فبأي آلاء ربكما تكذبان. سامعين، آپ کا مدرسہ تحفیظ القرآن نہ صرف یہ کہ صوبہ بہار میں اپنا ایک مقام اور حیثیت رکھتا ہے بلکہ ملک کے کونے کونے میں مشہور و معروف ہے. اس سے آگے بڑھ کر اگر ہم کہیں تو شاید یہ مبالغہ نہ ہوگا کہ اس کی شہرت ملک سے باہر بھی دور دراز خطوں میں ہے. میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں کہ گزشتہ سال مجلہ القلم کے اجرا کے وقت مولانا بشمت اللہ ندوی رحمت اللہ علیہ مقیم دوحہ قطر نے مدرسہ کے تعارف پر انتہائی اہم اور پرزور مضمون لکھا تھا اور اسے پوری دنیا کے چیدہ چیدہ شخصیتوں کے بعد بھیجا تھا. مضمون میں اپنی تحریر ذکر کیا تھا کہ میں سب سے زائد جو اس مدرسہ سے متاثر ہوا ہوں وہ یہاں کی عربیت کا ماحول ہے. طلبا اساتذہ سب کے سب عربی بولتے لکھتے ہیں اور اس کی خدمت میں دنوں رات لگے رہتے ہیں. اس پر آکسفورڈ یونیورسٹی کے ایک ٹیچر نے لکھا تھا کہ مولانا بشمت اللہ صاحب ندوی نے اپنی تحریر کے ذریعہ اس مدرسہ کو عالمی شہرت یافتہ بنا دیا ہے. حاضرین، ابھی آپ کے سامنے اسی طرح کا ایک پروگرام پیش کیا جا رہا ہے جس میں مدرسہ کا ایک طالب علم ملک مصر تشریف لے جاتے ہیں. وہاں ان کا پرزور استقبال ہوتا ہے اور اپنی عربی مہارت کے ذریعہ مدرسہ کا بھرپور تعارف کراتے ہیں. عرب میڈیا ان سے سوالات کرتی ہے اور وہ خوب اچھی طرح مدرسہ کی ترجمانی کرتے ہیں. تو لیجیے، حاضر ہے آپ کا یہ خاص اور انتہائی دلچسپ پروگرام. مہمان مکرم تشریف لا رہے ہیں، لہذا آپ جگہ خالی کر دیجیے، آگے کی جگہ کو خالی کر دیجیے اور پیچھے ہو کر کے بیٹھ جائیے. مہمان مکرم تشریف لا رہے ہیں، جگہ خالی کر دیجیے آگے کی. مہمان مکرم تشریف لا رہے ہیں، بس پہنچتے بھی ہوں گے، جگہ چھوڑ دیجیے آگے کی. مہمان مکرم تشریف لا رہے ہیں، آپ لوگ بیٹھے رہیے، یہ اسٹیج اور راستے کی بات ہوئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا بكم في قناة نشر الأخبار. أقدم لكم تقريرا موجزا عن مدرسة الهند. فإن مدرسة تحفيظ القرآن كمذكورة بدرا من المدارس الإسلامية العربية الشهيرة في ولاية بيهار الهند، تقر في قلب مدينة بدنا العريقة عاصمة الولاية. تم إنشاؤها قبل 25 عاما وكانت في البداية مدرسة ابتدائية فهل ثم تطورت وتوسعت حتى أصبحت شجرة مثمرة ضارفة الظلال تحت شعبية في المجتمع بتقدير لدى كبار العلماء وعنايتهم واعترافهم بالدور البالغ الذي تقوم به في مجال التعليم والتربية. والجدير بالذكر أنها تحتضن اليوم عدة أصناف للدراسات الابتدائية والثانوية بما فيها طب تعليم الأطفال وتحديث القرآن وقسم لتعليم العلوم الشرعية الإسلامية حسب منهج الجامعة الإسلامية المعروفة بلاد العلوم بوفد الهند. فقد شرف هذه الزيارة كثير من أعلام الهند وكان في مقدمتهم فضيلة الشيخ المفتي أبو القاسم النعماني رئيس جامعة الإسلامية دار العلوم بوفد وسماحة الشيخ الرائد الحسني الندوي رئيس ندوة العلماء لكنه وفضيلة الشيخ محمد بني الرحماني رحمه الله الأمير الأسبق للإمارة الشرعية فترة. وقد هزر بين أيديكم طالب في تلك المدرسة، تعالوا نستمع. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنس والجن لعبادته وخلق الجبال الرماسي والأشجار الباسقات والأحجار الثابتات كلها لخدمة عباده. والصلاة والسلام على سيد ولد آدم نبينا ورسولنا الذي بعث إلى الأسود والأحمر والعرب والعجم وعلى آل الأخيار الأطهار وأصحاب الأتقياء الأبرار إلى يوم القرار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى في موضع آخر: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. رئيس الاحتفال المفخر وأساتذة الأفاضل وزملاء الأخيار
والحضور في الحفل الميمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد لجني شوق بالغ وحنين كثير إلى أن ألقي كلمة عربية مختصرة سلسة حول موضوع سنة الله تعالى في الأرض. فالرجاء منكم أجمعين أن تستمعوا لكلمتي الوجيزة بجميع قواكم وفي صمت ووقار، وتسببوا العزم على الإتيان بالأعمال الصالحة والأخذ بما آتاكم الرسول صلى الله عليه وسلم عملا بالآية: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. إخواني في عقيدة التوحيد، إن الله تعالى يريد أن يعبده كل من الجن والإنس، ويبغض كل من الكفرة الفجرة الذين ضلوا عن سماء السبيل وعمهوا في ظلمات بعضها فوق بعض. ولذلك أرسل الأنبياء والرسل إلى عباده في عدد من الأزمنة وفي عدد من الأمكنة لإخراج الناس من الظلمات إلى النور، ومن الكفر إلى الإيمان، ومن الكذب إلى الصدق، ومن الفسق إلى الطاعة، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. أخيراً يبعث الله تعالى عبده ورسوله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بیکنگ نیوز ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ملکی ہند سے تشریف لائے ہوئے ایک مہمان کا آج گجرات میں پرزور استقبال کیا گیا جہاں انہوں نے ملکی ہند کے آڑتی نے تقریب و بلیغ تقریب کی تقریب کے بعد سننے کے بعد میڈیا والوں نے ان سے کچھ سوالات کیے اور معلومات حاصل کی ذرائع کا کہنا ہے کہ تشریف لانے والے مہمان دنیا کی سب سے بہار کی راجدھانی پٹنہ میں واقع عربی کا ایک مشہور ادارہ مدرسہ تہذیب القرآن سے منصوبہ پٹنہ کے طالب علم ہیں جہاں انہوں نے عربی کی تعلیم حاصل کی اور عربی کے زمیندار ادیب و فقیہ اور مفکر بنے میڈیا کے ایک سوال کے جواب میں مہمان محترم نے کہا ہمارا مدرسہ ملک کا مشہور معروف مدرسہ ہے جہاں عربی کے ساتھ ساتھ انگلش کی بھی اعلیٰ تعلیم ہوتی ہے اور یہاں سے فارغ طلبا ملک کی بڑی بڑی یونیورسٹیوں جیسے دارالعلوم دیوبند جامعہ ملیہ اسلامیہ جے این یو مولانا آزاد یونیورسٹی میں داخلہ لے کر ملک و ملت کا نام روشن کر رہے ہیں ایک صحابی کے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ مجھے صحت اچھی ہوئی ملک مصر دیکھ کر اللہ تعالیٰ اسے شاد و آباد رکھے خبر مکمل ہوئی پھر ملتے ہیں اگلی خبر کے ساتھ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ